الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تو ہی جہاں زمین اور سما اور کل کائنات کا مالک ہے، تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اے اللہ ہم پر رحمت فرما اور ہم کے گناہوں پر پردہ فرما اور ہم کو بخش دے. تو ہی سب سے بہتر بخشنے والا ہے.